बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। मेरा नाम डॉक्टर राशिद सैफ़ है और मैं एज़ ए फाउंडर एंड डायरेक्टर रिसर्च डायग्नोस्टिक्स काम कर रहा हूँ डिकोड जीनोमिक्स में, जो कि एक एजुकेशनल रिसर्च ट्रेनिंग एंड डायग्नोस्टिक सेंटर है। आज की वीडियो रिकॉर्ड कराने का मकसद आपको एक जेनेटिक टेस्ट, डीएनए बेस्ड जेनेटिक टेस्ट से मुतारफ़ करवाना है, और इस टेस्ट का नाम है हॉर्स स्पीड एंड मसल डेवलपमेंट टेस्ट। ये डीएनए बेस्ड टेस्ट है जिसमें हम घोड़ों की स्पीड का जो डीएनए बेस्ड जो टेस्ट है वो करते हैं, और उसमें उसकी मसल डेवलपमेंट की जीनोटाइप्स को देखते हैं। तो ये अगर आप इस वीडियो के अंदर इंटरेस्टेड हैं तो हम इस टॉपिक के ऊपर बोलेंगे और आपको इसका तारफ़ करवाएंगे। सो लेट्स स्टार्ट फॉर्मली कि किस तरीके से हम ये टेस्ट परफॉर्म करते हैं। हमारे पास अगर घोड़े का ब्लड आ जाए या घोड़े के बाल आ जाएं, हेयर्स, यू कैन प्लक इट फ्रॉम द टेल, सो किसी किस्म का भी अगर ये दो मटेरियल हमारे पास आ जाएं तो हमने ये जो टेस्ट डिकोड जीनोमिक्स के प्लेटफॉर्म से ऑप्टिमाइज़ किया है, उसमें हम ब्लड या बाल लेने के बाद, हम उसकी डीएनए एक्सट्रैक्शन करने के बाद हम उसमें एक ख़ास किस्म का जीन देखते हैं जो कि मसल डेवलपमेंट में उसका बहुत ज़्यादा रोल है। आम तौर पर ये वाला जो टेस्ट है ये दुनिया के बहुत सारे मुल्कों के अंदर घोड़ों की अफज़ाइश नस्ल के लिए और घोड़ों की स्पीड के लिए और घोड़ों की मसल डेवलपमेंट के करैक्टरिस्टिक्स को देखने के लिए और घोड़े की जीत को यकीनी बनाने के लिए कई सालों से किया जा रहा है। इसको फ़र्स्ट टाइम हम पाकिस्तान के अंदर इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं, और अगर थोड़ा सा इसकी ज़रूरत देखी जाए तो मुख्तलिफ़ ब्रीडर्स हज़रात हैं जो घोड़ों को पालने का शौक़ रखते हैं, उनके लिए ये बेनिफिशियल है। आर्मी के हॉर्सेस के लिए करवाया जा सकता है, पुलिस के हॉर्सेस के लिए करवाया जा सकता है। कुछ प्राइवेट ऐसे हॉर्स राइडिंग क्लब्स हैं जो कि घोड़ों की ब्रीडिंग करते हैं, तो उनके लिए भी, उनके घोड़ों को के लिए भी ये करवाया जा सकता है। इसके अलावा प्राइवेट ब्रीडर्स हैं जो ये काम करते हैं। तो ये जो टेस्ट है ये इन लोगों के लिए है। बाकी इसमें एक्चुअली अगर हम थोड़ा सा इसकी साइंस को देखा जाए तो इसमें मायोस्टैटिन का एक जीन है जो कि जिसमें हम एक ख़ास किस्म की म्यूटेशन है वो देखते हैं कि एक्चुअली होता ये है कि घोड़े के जो मसल्स हैं इनके अंदर दो तरह के फ़ाइबर्स होते हैं। कुछ होते हैं शॉर्ट बर्स्ट एनर्जी देने वाले फ़ाइबर्स होते हैं, जैसे कि मसल्स के अंदर, फ़ाइबर से मुराद मसल के अंदर, मसल जिस चीज़ का बना होता है उसको हम फाइबर कहते हैं। तो वो जो फाइबर होते हैं वो दो तरह के होते हैं। एक होते हैं ग्लाइकोलिटिक टाइप 2B, जिन्हें हम फाइबर्स कहते हैं, ग्लाइकोलिटिक टाइप 2B, जो कि शॉर्ट बर्स्ट ऑफ एनर्जी देते हैं। और वो वाले घोड़े जिनके अंदर ये वाले मसल्स फाइबर ज़्यादा होते हैं वो स्प्रिंटर के तौर पर शॉर्ट डिस्टेंसेस रेसेस के लिए बहुत अच्छे होते हैं। और दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो कुछ ऐसे फाइबर्स मसल्स के अंदर होते हैं जिन्हें हम ऑक्सीडेटिव टाइप 1 मसल्स कहते हैं। तो वो मसल्स ज़रा शॉर्ट बर्स्ट ऑफ एनर्जीज़ नहीं देते हैं। तो ये जो टेस्ट है मायोस्टैटिन का, इसके अंदर हम यही देखते हैं कि उस घोड़े के अंदर कौन से फाइबर्स बनाने वाली म्यूटेशन है, कौन से फाइबर बनाने वाली SNP है, और उसको आइडेंटिफाई करके तो हम एक प्रेडिक्शन दे देते हैं कि ये वाला जो हॉर्स है ये इस टाइप की रेस के लिए बेहतर है। जो लोग इस कारोबार से या इस शौक़ से मुंसलिक हैं उनको पता होगा कि 3 तरह की रेसेस आम तौर पर की जाती हैं। वैसे तो बहुत सारी किस्म की हैं, लेकिन इसमें है लॉन्ग डिस्टेंसेस रेसेस हैं, शॉर्ट मीडियम और मिडल डिस्टेंसेस रेसेस हैं, और फिर शॉर्ट डिस्टेंसेस रेसेस हैं जिन्हें हम स्प्रिंटर भी कहते हैं। तो हम ये देखते हैं कि भाई कौन सी इस घोड़े के अंदर कौन सी ऐसी म्यूटेशन है जो कि इसको इसका बेस्ट पोटेंशियल रखती है कि ये इस घोड़े को ट्रेंड किया जाए
لانگ ڈسٹینس ریسز کے لیے، شارٹ ڈسٹینس ریسز کے لیے یا مڈل ڈسٹینس ریسز کے لیے. تو یہ تھوڑی سی اس کی بیک گراؤنڈ تھی. سو اب اس کا فائدہ آپ دیکھیں تو یہ ہے کہ ایک تو کسی بندے کے پاس، کسی فارمر کے پاس، کسی بریڈر کے پاس 50 گھوڑے ہیں تو وہ ان کی اسکریننگ کروا کے یہ دیکھ سکتا ہے. اسکریننگ سے مراد ساروں کا ٹیسٹ کروا کے یہ دیکھ سکتا ہے کہ میرے گھوڑے جو ہیں یا ان میں کون سا پوٹینشیل زیادہ ہے. اس حساب سے وہ اس اپنے گھوڑے کو ٹرینڈ کرے تاکہ اس کی جو وننگ کے چانسز ہیں وہ زیادہ ہو سکیں. تو پہلا مقصد تو یہ ہے. دوسرا مقصد یہ ہے کہ اگر کوئی مہنگا گھوڑا آپ باہر سے خریدنا چاہ رہے ہیں کسی دوسرے علاقے سے، کسی دوسرے بریڈر سے، یا کسی جگہ آپ کو ایک گھوڑا بہت اچھا لگ رہا ہے جس کی فزیکل کریکٹرسٹکس اور اپیرنٹلی وہ بہت اچھا ہے، سو اس کا یہ جینیٹک ٹیسٹ کروانے کے بعد آپ مور کانفیڈنٹ ہو جائیں گے کہ یہ جو گھوڑا میں لے رہا ہوں یہ واقعہ ہی اس قسم کی میوٹیشن رکھتا ہے اور اس کی یہ صلاحیت ہے کہ یہ لانگ ڈسٹینسز یا سٹیئر کے طور پر بھاگ سکتا ہے، مڈل ڈسٹینسز کے لیے یا شارٹ ڈسٹینسز کے لیے. تو دوسری چیز یہ ہے کہ آپ اس کو گھوڑے کو خریدنے سے پہلے یہ ٹیسٹ کروا سکتے ہیں. تیسرے نمبر پر جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو اپنے ہرڈ کا سارے کے سارے گھوڑوں کا، تمام اینیملز کا پتہ بھی چل گیا کہ وہ کس طرح کی میوٹیشنز رکھتے ہیں. دوسرے نمبر پر اگر آپ نے گھوڑوں کو خریدنا ہے تو اس میں بھی یہ ٹیسٹ آپ کو ہیلپ کر سکتا ہے. تیسرے نمبر پر ان دا لانگ رن اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے پاس سارے اینیملز جو ہیں وہ فار ایگزامپل سپرنٹر کے طور پر آئیں، تو اس ٹیسٹ سے یہ بھی پتہ چل سکتا ہے کہ بھئی یہ والی میئر اور یہ والا سائر اگر آپ کراس کریں گے تو ان کے بچے کس طرح کے آئیں گے. سو یہ جو جینیٹک کاؤنسلنگ ہے یہ بھی اس ٹیسٹ کو کروانے کے بعد کی جا سکتی ہے اور آپ اپنی مرضی کے گھوڑے کو یو کین سے کہ اس کو آپ اس کی افزائش نسل کر سکتے ہیں اور اس کو پیرنٹ سے لے سکتے ہیں اگر آپ کو پیرنٹس کی جینو ٹائپنگ پتہ ہے. تو یہ جو چیز ہے، یہ 3 چیزیں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں یہ تو انڈسٹری کے پوائنٹ آف ویو سے اور شوقین حضرات کے لیے، ٹریننگ جو کرواتے ہیں ان حضرات کے لیے تو آپ اب یہ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر ایکیڈیمکس کا ذکر کیا جائے تو یہ جو ٹیسٹ ہے ہم اس کی ٹریننگز بھی آفر کرتے ہیں، چاہے کوئی بی ایس کا سٹوڈنٹ ہے یا ایم فل کے سٹوڈنٹ ہیں یا پی ایچ ڈی کے سٹوڈنٹس ہیں. تو ہم نے ایک چھوٹی سی کٹ ڈیولپ کی ہے. کٹ کا مطلب یہ ہے کہ تمام چیزیں جو کہ سٹوڈنٹس کو ریکوائرڈ ہوتی ہیں کوئی تھیسس کرنے کے لیے، کوئی ریسرچ پیپر کرنے کے لیے، اپنی ٹیکنیکس کو ڈیولپ کرنے کے لیے، ایک پرابلم کو سمجھنے کے لیے کہ یہ انڈسٹری کی ایک پرابلم ہے تو اس کو میں کیسے اپنے ایکیڈیمک گولز کے ساتھ ریلیٹ کر سکتا ہوں. تو ہم نے اس کو ایک تھیسس کٹ کا نام بھی دیا ہے جس کے اندر ہم ایک خاص اماؤنٹ میں لائک 50 یا 50 سے زیادہ ڈی این اے ایکسٹریکٹ کیے ہوئے ڈی این اے پرووائڈ کریں گے اسٹوڈنٹس کو، ریسرچرز کو، پروفیشنلز کو. ساتھ اس کے ساتھ ہم پرائمر ان کو پرووائڈ کریں گے، ماسٹر مکس پرووائڈ کریں گے، اور واٹ ایور دا ری ایجنٹس دوز آر نیڈڈ فار دا پی سی آر ریئیکشن اور ڈی این اے ایکسٹریکشن کے لیے. تو یہ ساری چیزیں ہم اپنی لیب کے اندر ان کو آفر بھی کرتے ہیں. اور اگر کوئی بچہ ان کے اوپر، کوئی اسٹوڈنٹ ان کے اوپر اپنا تھیسس کرنا چاہے، شارٹ ریسرچ پرابلم کرنا چاہے، ہینڈز آن ٹریننگ لینا چاہے، تو یہ ایک بڑا اچھا ایک مارکیٹ اورینٹڈ، انڈسٹری اورینٹڈ ریسرچ پرابلم کیا جا سکتا ہے اور اس کو پبلیکیشن تک بھی لے کے جایا جا سکتا ہے. سو یہ وہ چھوٹی چھوٹی چیزیں تھیں جو کہ ہم نے آپ سے بتائیں کہ اس کا مقصد کیا ہے، یہ ہم کیسے کرتے ہیں، اس میں واٹ از دا سائنس بیہائنڈ، اور اس کو کون لوگ کروا سکتے ہیں، اور ایکیڈیمکس کے پوائنٹ آف ویو سے یہ کیسے امپورٹنٹ ہے. تو یہ ایک چھوٹا سا تعارف تھا. امید ہے آپ کو یہ انفارمیشن پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ مزید انٹرسٹڈ ہیں اس ٹیسٹ کو سیکھنے کے لیے یا اس ٹیسٹ کو کروانے کے لیے تو آپ ہماری ویب سائٹ www.decodegenomics.com.pk کو وزٹ کر سکتے ہیں، یا نیچے دیے گئے نمبر 0321710750 پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں تاکہ آپ کو اس میں مزید رہنمائی دی جا سکے. السلام علیکم، جزاکم اللہ خیر.